अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नदीम मलिक के शो में राना सनाउल्लाह ने एक वाले जुर्म कर लिया और इस बात को तस्लीम कर लिया कि शहबाज हुकूमत की तरफ से इमरान खान के खिलाफ जो प्रोपेगेंडा किया गया, साजिश की गई और पीटीआई को नुक्कर में लगाने की कोशिश की गई, जितने भी गलत फैसले किए गए, इन तमाम मामलात में शहबाज हुकूमत मुलव्विस थी। नदीम मलिक ने राना सनाउल्लाह से ऐसे कड़वे सवालात किए कि राना सनाउल्लाह गुस्से में आ गए। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। राना साहब, ये जो 6 जजेस के मामले के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के अंदर मामला आया है, ये आज हुकूमत की इसमें सुबकी भी हुई है, क्योंकि हुकूमत ने एक कमीशन बनाकर रिटायर्ड जज की सरबराही में जान छुड़वाने की कोशिश की थी, लेकिन जान छूटेगी नहीं इस मामले में। तकरीबन वो रीप्ले होगा जो फायज ईसा साहब और शौकत अजीज सिद्दीकी के मामले में हुआ था। अब ये 6 जज है, वहाँ एक एक का केस था, या 6 इकट्ठे आएंगे? कैसे देखते हैं मामला आगे चलते हुए? पहली बात तो ये है कि इसमें गवर्नमेंट की सुबकी मेरे ख्याल में तो नहीं हुई, लेकिन अगर आप ऐसा कह भी रहे हैं तो इसके साथ साथ आप इस बात को भी शामिल कर लें कि चीफ जस्टिस साहब के कहने पे, उनकी ख्वाहिश पे जो है वो कमीशन जो है वो कायम किया गया। अब उसके बाद अब अगर ये इसका 100 मोटो नोटिस ले लिया गया है, लेकिन 100 मोटो नोटिस में भी क्या हो सकता है, क्या किस चीज़ का 100 मोटो नोटिस लेंगे वो? ये मामला जो है, आपने वो खत पढ़े हैं जो 6 जजेस ने जस्टिस आमिर फारूक को आज से 1 साल पहले, फिर जस्टिस उमर अता बंजाल से मिले, फिर जस्टिस फायज ईसा से मिले। अभी भी 26 मार्च को उनकी मुलाकात एक हुई है, या 27 मार्च को शायद, जिसमें इफ्तारी के वक्त वो मिले हैं सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से, और सीनियर जज मंसूर भी उसमें मौजूद थे, सारे जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, और जस्टिस आमिर फारूक भी। वहाँ ये सारी चीजें डिस्कस हुई। अब ये सवाल जो उन्होंने खतों में लिखे हैं, खुली अदालत में ये पूछने तो पड़ेंगे अदालत को? नहीं, तो खुली अदालत में जब पूछने पड़ेंगे तो जिन चीफ जस्टिस साहबान का उन्होंने जिक्र किया है तो उन चीफ जस्टिस साहबान से पूछे, वो भी तो साथ मिले हुए थे ना। मामला ये है कि ये आज का जो 6 जजेस का मुअज़्ज़ज़ जजेस का जो खत है, इससे पहले एक वो भी तो हाई कोर्ट के उतने ही मुअज़्ज़ज़ जज थे, जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब। आप मुतमईन हैं जो या मकसद हासिल करने के लिए जस्टिस शौकत सिद्दीकी की बाजू मरोड़ने की कोशिश की गई, उसी तरह का एक केस इस वक्त पीटीआई के खिलाफ चल रहा है। एक से बहुत सारे केसेस चल रहे हैं, लेकिन इमरान खान नहीं, आप इतनी इन जजेस का इल्जाम ये है कि उनके केसेस में उनकी बाजू मरोड़ी सुन लेना बाजू मरोड़ने। आप ये जो बाजू मरोड़ने की बात कर रहे हैं, इस बाजू मरोड़ने में उस वक्त के चीफ जस्टिस साहब निसार शामिल नहीं थे, आसफ खोसा शामिल नहीं थे। आप अगर एक एजेंसी का या एक अदारे का नाम लेते हैं तो जब तक ये चोर और चौकीदार जो है वो आपस में मिले ना, तो ये वारदात हो नहीं सकती। तो मामला ये है कि अगर आप तो ये है कि वो जो चोर और चौकीदार, जिसमें आपने निशानदेही की कि उस वक्त के सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जजेस इन्वॉल्व थे, अनवर कासी उस वक्त चीफ जस्टिस थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के। अब चोर और चौकीदार का सवाल होगा, अब कौन चोर होगा? तो चले, बात ये है ना कि नहीं, सुन लेना, उसको भी पकड़े ना साथ है, जिस प्रोजेक्ट के लिए ये सारा कुछ हो रहा था। राना साहब, जिसे जो है वो शायद आप इसको हल्का ले रहे हैं। जाना था। इसके अंदर नहीं, मैं हल्का नहीं ले रहा। केस है जो फैजाबाद धरना हुआ था, आप ही के दौरे हुकूमत में हुआ था, उसके अंदर फायज ईसा साहब की जजमेंट है, जिसके नतीजे में फायज ईसा साहब ने ये सारी मुश्किलें झेली थी। वो मामला भी सामने आएगा, इंटेलिजेंस एजेंसीज के रोल आना चाहिए, और फिर ये जजों ने जो इल्जामात आए उसका जवाब देना पड़ेगा। सुन ले, हमारे जमाने में जो फैजाबाद धरना हुआ था वो हमारे हक में नहीं हुआ था, हमारे खिलाफ हुआ था। धरने का भी वही धरना किसने करवाया था? उस धरने के पीछे सुन ले, उस धरने के पीछे भी जो है वो वही लोग शामिल थे। देखें, मामला ये है कि अब आप कौन लोग सर? अब ये जो खत है वो ये एस्टैब्लिशमेंट थी बीच उसके पीछे, और एस्टैब्लिशमेंट में जुडिशरी भी शामिल थी। अभी वाले केस में जिसमें मौजूदा जजेस का इल्जाम है कि उनके ऊपर दबाव है और उनका बाजू मोड़ा जा रहा है, तो इसमें तो फिर आपकी हुकूमत के ऊपर इल्जाम आएगा। जी, तो चलो ठीक है। पीडीएम में भी आपकी हुकूमत, शहबाज शरीफ की हुकूमत, जिस तरह के इल्जामात हैं। सुन लेना मलिक साहब, सुन लेना, उस वक्त की उन तीनों को भी जो है वो खड़ा करें कटहरे में, अब के जो है उनको भी खड़ा कर दें, वाले को खड़ा करें सर। ये कोई डंडी ना मारे। शहबाज शरीफ साहब के लिए मुमकिन नहीं होगा, शहबाज साहब के लिए मुमकिन नहीं होगा। मैं कहता हूं इतनी नातवा गवर्नमेंट जो खड़ी उन्हीं के सारे के ऊपर है, आप सोचते हैं उनको लाके कुटहरे में खड़ा करेगी? नहीं कर सकती। मेरी बात सुन लें कि 3 ही किरदार है ना, उस वक्त की एस्टैब्लिशमेंट, इस वक्त की एस्टैब्लिशमेंट। उन किरदारों को भी खड़ा कर लें, इन किरदारों को भी खड़ा कर लें, और जो सजा बनती है दे दें। तो ठीक है, दें सजा, जिसकी बनती है। अगर मेरी बनती है सजा, मुझे दी जाए। अगर मुझे सजा देने से असूल तो ये है, जिसने कानून तोड़ा है, जिसको डराया धमकाया है, उनके घरों में कैमरे लगाए हैं, उनको सजा मिलनी चाहिए, और हुकूमत को उसकी नाइली की सजा मिलनी चाहिए। अब मैं यहाँ बैठ के हाँ मलिक साहब, मैं अगर यहाँ पे बैठ के मैं कहूँ कि जी वो उस वक्त के तीनों किरदारों को पकड़ लें, उनको सजा दे दें, और अब जो है ना ये पूछे भी ना, और वो कहें कि जी अब जो है ये सारा पकड़ लें, उस वक्त को पूछे ना। नहीं, इस तरह से नहीं बात होगी। या फिर ये है राना साहब, जो ग्रेटर डायलॉग की बात हो रही है, जो लोग, आप पीडीएम की गवर्नमेंट में वजीर दाखिला थे, तो जब सवाल जवाब होंगे तो आपको भी नोटिस आएगा, IBFIA के सवाल आपको भी जाके। जी बिल्कुल। मामला ये है कि इसका हल एक है, और वो जो बात हो रही ना ग्रेटर डायलॉग की, जिसमें कहा जा रहा है कि अदारा जाती गुफ्तगू हो। अब अदलिया कहे कि जी हम किसी
کسی اور کے جو ہے وہ گلے میں ڈال دیں, کوئی اور کہے ہم ادھر اس کے گلے میں ڈال دیں, دونوں مل کے کہیں کہ سیاستدانوں کے گلے میں ڈال دیں. نہیں, ایسا نہیں ہے. اس میں تینوں اطراف شامل ہیں. اس میں جو ڈائلاگ کی بات ہو رہی ہے وہ یہی ہو رہی ہے کہ یہ بیٹھیں اور بیٹھ کے اپنا اپنا گناہ تسلیم کریں, اس کی اگر معافی تلافی کرنی ہے تو اسے وہاں پہ ختم کریں, اور اس کے بعد جو ہے وہ ایک نئی شروعات کی جو ہے نا ابتدا کریں. تو اس طرح سے جو ہے وہ بات کوئی گرینڈ ڈائلاگ ابھی موجودہ حکومت کے ہوتے ہوئے نہیں ہو سکتا. آپ بہت کمزور حکومت ہے, اس کے لیے توانا حکومت چاہیے ہوتی ہے جو انیشیٹو لے سکے, جس میں ہمت ہو کرے, جو فیس کرے گی. یہ آپ کا بھی ہو, لیکن میری بات سن لیں. نہیں, میری بات سن لیں. یہ ڈائلاگ جو ہے یہ حکومت کے ہوتے ہوئے ہو سکتا ہے, یہ بالکل وقت کی ضرورت ہے, لیکن یہ عمران خان کے ہوتے ہوئے نہیں ہوگا. رانا صاحب, آپ کے عمران کے متعلق بیانات کے اوپر پی ٹی آئی نے کہا تھا کہ آپ اس کو جان سے مارنے کی دھمکی دے رہے ہیں. آپ نے کہا تھا کہ اس کا وجود ہی خطرناک ہے جمہوریت کے لیے, کچھ ایسا جملہ بولا تھا آپ نے. اس کا سیاسی وجود جب تک ریلیونٹ ہے وہ یہ ڈائلاگ نہیں ہونے دے گا. وہ نہ کسی کے ساتھ بیٹھے گا, نہ کسی کو بٹھائے گا, نہ کسی کے ساتھ بات کرے گا. رانا صاحب, آپ اس کا سیاسی وجود جو ہے اس کو ایکسیپٹ کریں گے تو معاملہ آگے چلے گا. آپ اس کے سیاسی وجود سے انکاری ہیں, جس نے آدھے سے لگا دیا جائے. میں اس کا نہیں, سن لیں ملک صاحب, میں اس کا سیاسی وجود ایک دفعہ نہیں 1000 دفعہ تسلیم کرنے کو, ماننے کو تیار ہوں, لیکن وہ بھی تو میرا وجود مانے نا. یہ تنازع ختم کہاں ہوگا؟ یہ معاملہ مجھے بہت پیچیدہ اور ٹیڑھا ہوتا نظر آتا ہے. بعض خبریں تو ایسی ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ اور پشاور ہائی کورٹ سے بھی اگر یہ کیس آگے چلتا ہے تو وہاں سے بھی ایسے خط آگے تو پھر کیا بنے گا؟ اور یہ رول آؤٹ مت کریے گا, یہ بڑے سینئر لوگ یہ باتیں کر رہے ہیں. نہیں, یہ خط آ جائیں تو کیا یہ عدلیہ جو ہے ان خطوں کے ذریعے سے جس طرف اشارہ کر رہی ہے تو کیا صرف وہ ہی سارا کچھ کر رہے ہیں؟ عدلیہ خود شامل ہے, ان کے اپنے لوگ شامل ہیں, اسٹیبلشمنٹ بھی شامل ہے, ایجنسی بھی شامل ہے, سارے شامل ہیں. تو لیکن آپ کو لگتا نہیں ہے کہ یہ افراتفری اور انارکی کی طرف جس طرف ہم جا رہے ہیں ہمیں روکے گا کوئی نہیں, بچائے گا بھی کوئی نہیں, کیونکہ یہ اندھا کنواں ہے, ہم گریں گے اس میں. اس کی ایک ہی وجہ ہے ملک صاحب, اس کی ایک ہی وجہ ہے اور اس کا نام ہے عمران خان. یہ میں آپ کی بات نہیں مانتا. آپ کے پاس الیکشنز کے بعد بھی موقع تھا رانا صاحب, نواز شریف کے پاس موقع تھا, سارے بیٹھنے کو تیار نہیں ملا. سارے مجھے مینڈیٹ نہیں ملا, جس کو مینڈیٹ ملا اسے حکومت دے. ندیم ملک صاحب سارے بیٹھنے کو تیار ہیں, ایک آدمی بیٹھنے کو تیار نہیں ہے. سر حکومت تو اس کا حق بنتا تھا, اس سے بلے کا نشان چھیننا بھی زیادتی تھی, اور بعد میں وہ لیڈنگ پارٹی وہی تھی. آپ اس کو اچھا کہیں نہیں تو بنائے نا, وہ حکومت بنا لے. نہیں سن لے نا, وہ حکومت بنا لی نا, کون کہتا ہے اسے حکومت نہ بنائے؟ اس کی اکثریت ہے, وہ حکومت بنائے. سر انجام کار ہوگا کیا؟ آپ سوچتے ہیں سپریم کورٹ میں جب کٹہرے کے اندر وہ ایجنسیوں کے نمائندوں کو نوٹس جاری ہوئے ہوں گے, ایک طرف وہ جج آگے کھڑے ہوں گے, تو پھر آپ سوچتے ہیں پاکستان آگے چل رہا ہوگا یا پیچھے کو جا رہا ہوگا؟ مجھے تو بہت افراتفری آگے نظر آتی. نہیں تو ان ایجنسیوں کے اہلکاروں کو نوٹس جاری کرنے کے ساتھ ساتھ جہاں پہ فیض حمید صاحب کو نوٹس جاری ہو, وہاں پہ ثاقب نثار صاحب کو بھی نوٹس جاری ہو. ذوالفقار علی بھٹو کے فیصلے سے لے کر اس سے پہلے بھی آپ شروع کریں والے فیصلے سے لے کر آج تک سن لیں, کوئی ایک فیصلہ ہے جو ہماری طریقے سے آئین قانون کے مطابق آیا. ملک صاحب جس کے لیے یہ سارا گند کیا جا رہا تھا اس کو بھی کھڑا کرے نا کہ یہ سارا گند تمہارے لیے کیا جا رہا تھا. ناظرین, آج دیکھا جائے تو نون لیگ کے منہ پر ایک زناٹے دار تھپڑ لگا ہے. آج جس طرح سے انہوں نے ججز کے خطوط کے معاملے کو رفع دفع کرنے کی کوشش کی گئی, اس پر پروپیگنڈا کیا, اس پر انہوں نے ایک جعلی کمیشن بنایا, آج وہ کمیشن ہی ختم کر دیا گیا ہے. چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے آج مجبور ہو کر سو موٹو نوٹس لے لیا. آج شہباز حکومت کمیشن بنانے کی جو سازش کر رہی تھی, پروپیگنڈا کر رہی تھی, اس میں پورے طریقے سے ناکام ہو چکی ہے. ناظرین, اب نون لیگ مزید خوفزدہ ہو چکی ہے. ان کو اس بات کا ادراک ہو چکا ہے کہ چاہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے دل میں شہباز شریف کے لیے سافٹ کارنر کیوں نہ ہو, لیکن جب ہیئرنگ ہوگی تو پھر سارے ثبوت عوام کے سامنے پیش کیے جائیں گے. اب ان کو خطرہ صرف اس بات کا ہے کہ جب کورٹ کی پروسیڈنگز ہوں گی اور سماعت کی ہوں گی تب سارے ثبوت سامنے آ جائیں گے اور اس میں نون لیگ کی قیادت بھی رگڑی جائے گی. جبکہ ان تمام غلط فیصلوں میں نون لیگ سب سے بڑی بینیفیشری رہی ہے. نون لیگ ان تمام فیصلوں میں خود بذات خود ملوث رہی ہے. ناظرین, یہی وجہ ہے کہ اب یہ دوسرا پروپیگنڈا کرنے جا رہے ہیں. نون لیگ کو اس بات کا پتہ ہے کہ یہ بھی جلد ہی عوام کے سامنے آ جائے گا. جس طرح سے عمران خان کے خلاف غیر قانونی اور غیر آئینی کیسز بنائے گئے, اب یہ ایک اور سازش کرنے جا رہے ہیں کہ اگر شہباز شریف کو سزا دینی ہے تو عمران خان جب اقتدار پر آئے تھے تب اس میں بھی جنرل فیض حمید اس میں ملوث تھے. ناظرین, یہ جس وقت کا الزام عمران خان پر لگا رہے ہیں اس وقت عمران خان کی حکومت ہی نہیں تھی, اس وقت نون لیگ کی حکومت تھی. اس وجہ سے ان تمام معاملات کی ذمہ داری صرف اور صرف نون لیگ پر عائد ہوتی ہے, کیونکہ اس وقت عمران خان وزیر اعظم نہیں تھے بلکہ اس وقت کے وزیر اعظم پی ڈی ایم حکومت میں شہباز شریف تھے. اس وقت شہباز شریف پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی تھی کہ وہ اس طرح کے معاملات ہونے ہی نہ دے, لیکن شہباز شریف بجائے اس کے کہ ان تمام معاملات کو کنٹرول کرتے, انہوں نے خود مل کر اس میں سازش اور پروپیگنڈا کیا اور خود بذات خود ان تمام غلط فیصلوں میں ملوث رہے. دوسری طرف 2017 میں جب عمران خان کی حکومت آئی اس وقت عمران خان پر اس طرح کی کوئی ذمہ داری عائد نہیں ہوتی, اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے. تو ناظرین, انہیں چاہیے تھا کہ اگر پہلے غلط ہو رہا تھا تو انہیں
تبھی آواز اٹھانی چاہیے تھی. آج اتنے ٹائم کے بعد ان کو کیسے اس بات کا احساس ہو گیا کہ ہمیں آج آواز اٹھانی ہے؟ ناظرین، اس بات سے بالکل واضح ہے کہ نون لیگ پہلے بھی گند میں گری ہوئی تھی اور آج بھی یہ اسی گند میں ہے. عمران خان کا شروع سے ایک ہی موقف رہا ہے، وہ حق اور سچ کی آواز اٹھاتے رہے ہیں. انہوں نے ہمیشہ حقیقی آزادی کی بات کی ہے، انصاف کی بات کی ہے. ناظرین، آج جو معاملہ پاکستان کے سامنے آن کھڑا ہوا ہے، یہ پاکستان کی تاریخ میں اس طرح کا معاملہ کبھی نہیں آیا کہ 6 ججز جنہوں نے اس قدر دباؤ برداشت کیا کہ انہوں نے ان کی دباؤ برداشت کرنے کی حد تجاوز کر گئی، تو اس کے بعد انہوں نے آواز اٹھائی اور انصاف کے لیے اس قدر ڈٹ کر کھڑے ہو گئے. ناظرین، یہ عمران خان کا دیا گیا سبق ہے کہ عمران خان نے ججز کو اور پورے پاکستان کو انصاف کے لیے آواز اٹھانے پر مجبور کیا اور انہیں اس بات کا شعور بیدار کیا. ناظرین، اس فیصلے کے بعد امید ہے کہ پاکستان صحیح سمت میں گامزن ہو جائے گا. چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے بھی یہی امید ہے کہ وہ اس معاملے میں کوئی متنازع فیصلہ نہیں دیں گے. ناظرین، آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.